अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज हम मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का ये बयान सुनेंगे और इस बयान में मुफ्ती साहब ने बताया है कि दुनिया का सबसे पहला कत्ल किसने किया और क्यों किया और किसकी वजह से किया। दोस्तों, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आइए हम मुफ्ती साहब का ये पूरा बयान सुनते हैं। आदम अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हाबील और काबिल का वाक़या इसमें आया है। क्या वाक़या है? हुआ ये कि हाबील के साथ जो लड़की पैदा हुई उनके साथ निकाह नहीं जायज़ था। दूसरे दिन जो लड़की पैदा हुई यहूदा, उसके साथ हाबील का निकाह होना था, और काबिल जो दूसरे दिन वाला है उसका निकाह पहले दिन वाली लड़की से होना था। लेकिन मसला ये था कि काबिल को यानी छोटे भाई को अपने साथ जो पैदा हुई वो लड़की ज़्यादा पसंद थी, वो खूबसूरत भी ज़्यादा थी, वो लड़की ज़्यादा खूबसूरत थी और उसे अपने साथ पैदा हुई लड़की से ही शादी करना था। आदम अलैहिस्सलाम ने मना फरमा दिया कि अल्लाह का हुक्म है, तुम इससे निकाह नहीं कर सकते, इसलिए कि ये तुम्हारी सगी बहन है। दुनिया में सबसे पहला फितना औरत की वजह से हुआ, सबसे पहला फितना। दोनों भाइयों में शदीद इख्तिलाफ पैदा हो गया। हाबील और काबिल में इतना शदीद इख्तिलाफ पैदा हुआ कि एक लड़की से निकाह करना है, शादी करना है। इस शादी के चक्कर में दोनों का झगड़ा भी हुआ, यहाँ तक कि आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया दोनों को कि तुम दोनों एक एक कुर्बानी करो जानवर, और खुले मैदान में ला कर के अपनी अपनी कुर्बानी रखो। जिसकी कुर्बानी कबूल हो गई वो हक़ पर है, और कबूल होने का तरीक़ा क्या है? आसमान से कोई चीज़ आएगी और जिसकी कबूल है वो कुर्बानी उठा कर ले जाएगी। ये वाक़या भी कुरान पाक में मौजूद है। तो दोनों ने एक एक कुर्बानी की, हाबील ने भी और काबिल ने भी। देखें, फ़ैसला अब ये सीधे अल्लाह की तरफ से आना है। दोनों ने खुले मैदान में अपनी कुर्बानी को डाल दिया, जो ज़बह किया था उन्होंने। थोड़ी देर के बाद आसमान से एक आग आई और हाबील जो बड़े बेटे की कुर्बानी थी उसको आग उठाकर आसमान में गायब हो गई, वो उसकी कुर्बानी गायब हो गई। अब ये वाज़ेह अलामत थी कि हाबील हक़ पर है और अल्लाह का कानून भी यही है। लेकिन काबिल को ना मानना था, नहीं माना। औरत की मोहब्बत दिल में ऐसी रच बस गई थी कि वो उस हकीकी निशानी को देखने के बाद भी वो ना माना, कहा कि मैं नहीं मानूंगा। आदम अलैहिस्सलाम ने बहुत समझाया कि हद से ना बढ़ो, अल्लाह तबारक व तआला हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। फिर हुआ ये कि आदम अलैहिस्सलाम हज पे चले गए, खाने काबा की ज़ियारत के लिए अल्लाह का हुक्म हुआ, आदम अलैहिस्सलाम चले गए। अब ये वाक़या कहाँ पेश आया था, इसमें तारीख़ में अलग अलग बातें आती हैं, लेकिन बहुत सारे उलमा का कहना है कि ये वाक़या हिंदुस्तान में ही पेश आया था, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम की सरज़मीन जो है, सबसे पहले जो जन्नत से आप उतरे, सरंदी पहाड़ जो श्रीलंका पे है। तारीख़ी रिवायात ये बताती हैं आदम अलैहिस्सलाम वहाँ उतारे गए थे। श्रीलंका कोई अलग कंट्री नहीं थी, वो इंडिया में, हिंदुस्तान में था। और इसी से पता चलता है कि पूरा हिंदुस्तान हमारे बाप का है। हकीकत है या नहीं? सबके बाप का है। आदम अलैहिस्सलाम हमारे बाप हैं, पूरी दुनिया के बाप हैं। तो ये वाक़या जब पेश आया, आदम अलैहिस्सलाम जब हज पे चले गए, तो अब दोनों के दरमियान जो लड़की को लेकर इख्तिलाफ था वो क्या हुआ, कहाँ तक चल गया। अब शैतान आया, सबसे पहले इंसानों को बहकाने और वरगलाने का जो चैलेंज करके आया था अल्लाह की बारगाह से। अल्लाह ताला ने उसको आदम अलैहिस्सलाम को सजदा न करने की वजह से मरदूद कर दिया था, निकाल दिया था, और उसने अल्लाह को ये चैलेंज किया था कि आदम की जितनी औलाद पैदा होगी सबको मैं गुमराह करूँगा। कभी उनके सामने से, कभी बाएं से, कभी दाएं से, कभी पीछे से आकर मैं उनको बहकाऊँगा, तेरे सीधे रास्ते पर किसी को चलने नहीं दूँगा। ये अल्लाह से उसने चैलेंज किया था। अल्लाह ने फरमाया, जा तुझे क़यामत तक की उम्र देता हूँ, क़यामत तक की तुझे उम्र है, जितनी कोशिश कर सकता है कर। लेकिन रब ताला ने फरमाया, मेरे कुछ मुखलिस बंदे ऐसे होंगे जिन पर तेरा दाव नहीं चल सकेगा।
اللہ ہمیں ان مخلص بندوں میں شمار فرمائے۔ شیطان پہلی مرتبہ آیا، دونوں بھائیوں کے بیچ میں دیکھا لڑکی کو لے کر کے اختلاف ہے، تو یہاں آگ لگانا اب اس کا کام تھا۔ اس نے آ کر کے قابیل کو کہا تیرے لیے اچھا سا راستہ میں کیوں نہ بتاؤں، تیرے حق میں وہ لڑکی اچھی ہے، تجھے کرنا ہی چاہیے تھا، تیرا باپ بھی مخالف ہے، تیرا بڑا بھائی بھی مخالف ہے، لہذا ایک کام کر، اس تیرے بڑے بھائی کو دنیا سے ہی ختم کر دے، راستہ صاف ہو جائے گا۔ اس وقت تک ابھی موت نہیں معلوم کسی کو، پیدا تو ہوئے تھے لیکن موت ابھی تک کسی کی نہیں آئی ہے، نہ ہی مرنا معلوم نہ ہی مارنا معلوم تھا۔ تو قابیل کو آ کر کے ابلیس نے، شیطان نے طریقہ بتایا۔ قابیل نے پوچھا میرے بھائی کو اگر ہمیشہ کے لیے میں راستے سے ہٹانا چاہوں تو کیا کرنا ہے؟ تو ابلیس نے ایک بہت بڑا پتھر اٹھا کر کے دکھایا، کہا کہ اس طرح پتھر اٹھاؤ اور اس کے سر پر مار دو۔ تو حابیل ایک جگہ پر بیٹھا ہوا تھا، اسے بھی خبر نہیں تھی کہ بھائی اپنی موت کا سبب بنتا ہے۔ تو قابیل جو چھوٹا بھائی تھا، لڑکی کے عشق میں جو پاگل تھا، پتھر اٹھایا اور لے جا کر اپنے بڑے بھائی کے سر پر پیچھے سے دے مارا۔ جیسی ہی مارا تو وہ سر پھٹ گیا اور بڑے بھائی کا اسی جگہ پر انتقال ہوا۔ دنیا کا پہلا مرڈر ہے، دنیا کی پہلی موت اور دنیا کا پہلا قتل کس نے کیا؟ چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی۔ کس کے لیے کیا وہ بھی پتہ ہے، عورت کے لیے کیا۔ ہوا یہ کہ قتل کرنے کے بعد اب یہ تک نہیں پتا تھا اس کو کہ کرنا کیا ہے اس لاش کا۔ اللہ فرماتا ہے فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ نے کوے کو بھیجا۔ کوا، دو کوے آسمان سے اڑتے ہوئے آئے، ایک کوا دوسرے کوے کو ٹھونک مارتا تھا، لڑائی دونوں کی چل رہی تھی، دونوں کووں کی لڑائی چل رہی۔ قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا اس کو، لڑتے لڑتے ایک کوے نے دوسرے کوے کو اتنا مارا کہ زمین پر گر گیا، ایک کوا مر گیا، دوسرا کوا بیٹھا تھا۔ ایک زندہ کوا ہے اور ایک مردہ کوا ہے، کوے بھی دونوں بھائی ہی ہوں گے، اور کیا پتہ وہ بھی کسی لڑکی کے لیے لڑ رہے ہوں، لیکن یہ تو تفسیر میں نہیں ہے، کیوں لڑ رہے تھے یہ تو نہیں معلوم، لڑے اور مارا بھی ایک کوے نے اور مر گیا دوسرا کوا۔ تو رب تعالیٰ فرماتا ہے پہلے کوے نے اپنے پیروں سے زمین کھودنا شروع کیا، کچھ زمین کھودا اور مرے ہوئے کوے کو اس گڑھے میں دھکیل دیا اور پھر پیروں سے اس کے اوپر مٹی ڈال دیا۔ تو قابیل وہ کووں کی اس حرکت کو دیکھ رہا تھا، اس کے بعد اسے یہ پتہ چلا کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کو اس طرح زمین میں چھپا دینا چاہیے۔ تو پہلی مرتبہ قابیل نے خود قبر کھودی اور حابیل کو اس کے اندر دفن کر دیا اور اس پر مٹی ڈال دیا۔ یہ دنیا کا پہلا قتل تھا ایک عورت کے حصول کے لیے، لیکن بتایا گیا کہ اس قابیل کو بھی وہ عورت نہیں مل سکی۔ آدم علیہ السلام جب تشریف لائے تو شریعت کا حکم عدولی اور پامالی کرنے کے سزا دی گئی اس شخص کو، قابیل کو۔ عورت نہ اس کو ملی نہ اس کو ملی۔ یہ دنیا ایسی ہے جس کو امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہی بہترین انداز میں فرمایا، شہد دکھائے زہر پلائے، قاتل ڈائن شوہر کش، اس مردار پہ کیا للچائے، دنیا دیکھی بھالی ہے۔ ہاں یہ شہد دکھتا ہے، ہوتا زہر ہے۔ اب اس کے بعد آیت جو آئی ہے وہ ہمارے لیے سب سے بڑی عبرت کی آیت ہے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے من اجل ذالک کتبنا علی بنی اسرائیل، اسی وجہ سے اللہ فرماتا ہم نے یہ لکھ دیا کہ جس نے کسی ایک جان کو قتل کیا، ایک جان کو قتل کیا، اللہ فرماتا ہے فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا، گویا کہ اس نے پورے انسانوں کا قتل کیا، پورے انسانوں کا قتل کیا۔ وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، اور جس نے کسی ایک جان کو بچایا گویا کہ اس نے پورے انسانوں کو بچایا۔ یہ اللہ کا قانون ہے، جس نے ایک قتل کیا اس نے پورے انسانوں کا قتل کیا۔ اب یہاں سے قیامت تک جتنے مرڈر ہوں گے، قتل ہوں گے، ان سب قتل اور مرڈر کا گناہ اس قابیل کو دیا جائے گا جس نے سب سے پہلا قتل دنیا میں کیا۔ لیکن کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس کو نہیں ملے گا، سب قابیل پہ جائے گا۔ ہاں یہ سوچ کر کے مرڈر شروع ہو جائے،
قتل کرنے کا گناہ خود کا گناہ تو ہے ہی، لیکن اتنا بڑا گناہ اس کو بھی دیا جائے گا جو فرسٹ ٹائم شروع کیا ہے۔ اور اسی قاعدے کے مطابق کوئی بھی برا کام تم شروع کر رہے ہو، یاد رکھو اگر اس کی پیروی کرتے دوسرے لوگ بھی وہ گناہ میں ملوث ہوئے، ان سب کے گناہ کا بوجھ بھی تمہارے اوپر ڈالا جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے اس بیان کو سن لیا، اب آپ لوگوں نے جان لیا ہوگا کہ سب سے پہلا قتل کس نے کیا اور کس وجہ سے کیا۔ دوستو عورت کی وجہ سے، جیسا کہ آپ لوگوں نے بیان میں سنا، اور آج بھی ہمارے نہ جانے کتنے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اسی چکر میں ہیں، عورتوں کی وجہ سے ہی نہ جانے کتنوں کی جان لے لیتے ہیں، نہ جانے کتنوں کی جان دے دیتے ہیں۔ تو دوستو اگر یہ عادت اگر آپ کے اندر ہے تو خدا کے واسطے اپنے اندر سے یہ عادت کو ختم کریں اور اپنے ذہن کو آخرت کی طرف مائل کریں جو ہماری اصلی منزل ہے۔ تو میرے بھائیو، آپ لوگوں کو یہ پورا بیان کیسا لگا ہمیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔